रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, अगर आपकी गाड़ी की अलाइनमेंट ख़राब हो, अलाइनमेंट ख़राब होने का मतलब ये है कि उसके व्हील ना उनकी बैलेंसिंग इन हो, ना टो आउट हो, और वो एक व्हील इस तरह खींच रहा हो, एक व्हील इस तरह खींच रहा हो, तो क्या आपकी गाड़ी सही चल सकेगी? तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, उसको मैकेनिक के पास लेके जाएंगे व्हील अलाइनमेंट के लिए। और अगर उसके व्हील बैलेंसिंग भी ख़राब हो तो गाड़ी स्मूथ चल पाएगी? नहीं ना, ऐसा नहीं होगा। अगर उसके कोई नट बोल्ट भी ढीले हो तो क्या आप उसको दौड़ा सकेंगे, भगा सकेंगे? नहीं ना। अब फिल फॉर जैसे ही आपको पता चलेगा मैकेनिक के पास जाएंगे। और अगर ये जो हमारी गाड़ी है ये भी तो उसी तरह सारा दिन भागती दौड़ती है, कामकाज करती है। आप सुबह उठते हैं, काम में जुट जाते हैं, किसी का कोई काम है, किसी का कोई काम है, जिस तरह का भी काम है, लेकिन काम तो ये गाड़ी कर रही है ना हमारे जिस्म की। और अगर इसकी भी अलाइनमेंट खराब हो जाए और इसके भी नट बोल्ट ढीले हो जाए तो ये क्या गाड़ी सही तरह काम कर पाएगी, फुल एफिशिएंसी के साथ काम कर पाएगी? नहीं ना। तो इसके नट बोल्ट भी तब ढीले होने शुरू हो जाते हैं, इसकी अलाइनमेंट भी तब खराब होने शुरू हो जाती है जब इसमें थोड़ी सी विटामिन मिनरल्स की कमी आती। हमारा स्ट्रक्चर जो हड्डियों पे मुश्तमिल है और जिस पे हमारा दिमाग भी खड़ा है और जिस पे हमारी टांगें भी खड़ी हैं, वो सब जितने रिफ्लेक्सेस हैं वो नर्वस सिस्टम के थ्रू, दैट इज एज यू कैन सी ऑन द चार्ट, ब्रेन बीइंग द हेड ऑफ द बॉडी, स्पाइनल कॉर्ड और स्पाइनल नर्व्स, जिसपे सब कामकाज चल रहा है। और ये सब जिससे कम्युनिकेशन दिमाग करता है, जिससे कंट्रोल करता है ये नर्वस सिस्टम, ये तब वीक पड़ना शुरू हो जाता है जब इसके इज्जा कम होते हैं हड्डियों के। हड्डियां 7 चीजों पे एज यू कैन सी मुश्तमिल है: कैल्शियम, विटामिन डी, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड। विटामिन डी मैक्सिमम हम सूरज की छांव से हासिल करते हैं। मुझे ये बताइए, आपके घर में लॉन में घास होगी ना, या आपने देखा होगा फसल होगी जब आप आगे गांव से बिलोंग करते हैं, तो अगर उस पे सूरज की छाएं ना पड़ी, आप खाद भी देते रहें, पानी भी देते रहें, तो क्या वो ग्रीन रहेगा? नहीं ना। तो उसमें हमारी बॉडी में भी कुछ चीजें एब्जॉर्ब होती हैं रिएक्शन से। लेट्स से विटामिन डी के बगैर, जो सबसे ज्यादा सूरज की छांव में होता है, थोड़ा बहुत मछली अंडे में भी, उसके बगैर बाकी कैल्शियम भी जज़ब नहीं होगी। तो इसमें स्ट्रक्चर हमारा जो है इसमें वीकनेस आने लगती है। और ये जो स्ट्रक्चर है, हमारी जो मेन स्पाइनल कॉर्ड है आफ्टर द ब्रेन, जो मेन रिस्पॉन्सिबल है रिफ्लेक्सेस की, वो 24 वर्टेब्रास पे मुश्तमिल। उसके मुख्तलिफ वर्टेब्रास हैं और हर 2 वर्टेब्रास के दरमियान में डिस्क है जो लचक पैदा करने के लिए अल्लाह ताला ने हमारे शॉक एब्जॉर्बर की सूरत में हमें दी है। और हर 2 वर्टेब्रास के दरमियान जब डिस्क आ गई और ये हर उनके मुख्तलिफ काम आ गए, यानी हर वर्टेब्रा अलहदा असिस्ट कर रहा है दिमाग को, दैट इज सर्वाइकल के, गर्दन के जो मोहरे हैं 7 मोहरे, उसके आगे 12 थोरेसिक के आ गए, फिर 5 लंबर के आ गए एज यू कैन सी ऑन द चार्ट, और फिर सैक्रल के आगे। तो इन सब में वीकनेस आने लगती है जब इन विटामिन जैसे कैल्शियम, विटामिन डी वगैरह का रिएक्शन नहीं हो पाता, तो हड्डियां, हमारा स्ट्रक्चर वीक होने लगता है, स्पाइनल डीजनरेशन आने लगती है। फिर कुछ सूरतों में आपके कामकाज की वजह से, भाग दौड़ की वजह से, यंग एज में भी ये प्रॉब्लम शुरू हो जाता है कि जब खिंचाव पड़ता है उससे हमारी हड्डियां सबलक्सेशन का शिकार हो जाती हैं, डिस्क बल्जेस हो जाती हैं, डिस्क प्रोट्रूजन हो जाती है और आप हमारी अलाइनमेंट आउट हो जाती है। अलाइनमेंट आउट, आपने शायद चलते हुए देखा होगा कि इस तरह टेढ़े टेढ़े होकर लोग बीच कहीं चल रहे होते हैं, यानी उनके एक टांग की डिस्क सही काम कर रही होती है, कमर में दर्द आ रहा होता है और एक तरफ शैटिका उनको तंग कर रहा होता है। इसी तरह अगर जैसे ही अलाइनमेंट खराब होती है, आपके पूरे जिस्म में प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। दैट इज, अगर C1 C2 से प्रॉब्लम अलाइनमेंट आउट हुई तो आपको आंखों की रिफ्लेक्सेस जो है वो पड़ना शुरू कर देती है, आपके चेहरे की रिफ्लेक्सेस वीक पड़ना शुरू कर देती हैं, आपके सर को ऑक्सीजन जो जाती है उसकी रिफ्लेक्सेस वीक पड़ना शुरू कर देती हैं, जैसे मिग्रेन का दर्द वगैरह आप देख रहे हैं C1 C2 से। और अगर ये C5 C6 से आ जाए तो आपका गला तक, वोकल कॉर्ड्स तक खराब होने लगते हैं। C6 से आपके गर्दन, कंधों, बाजुओं की इवन अलाइनमेंट, यू कैन फिजिकली से, वो आप
آپ ذرا اس طرح سینٹر لائن ملا کے تو اپنا ہاتھ دیکھیے گا، اگر سینٹر لائن ملاتے ہیں تو کو آگے انگلیوں میں، چھوٹی انگلیوں کی بھی لائنیں مل رہی ہیں، آپ کی فزیکلی الائنمنٹ خراب ہونے لگتی ہے۔ اور جب پوری الائنمنٹ ٹھیک نہیں ہوگی تو ابھی ہم نے ذکر کیا تو وہ گاڑی تو صحیح نہیں نہ چل پائے گی باڈی۔ اور اسی طرح یہی مسئلہ اگر لیٹ سے اس سے تھوڑا سا نیچے آ جائیں، سروائکل سے تھوریسک کے ایریا میں آ جائیں، اگر آپ کے T1 T2 میں آ جائے گا تو آپ کے سینے میں درد آنے لگتی ہے، آپ کی سانس کی نالیوں میں کھچاؤ آنے لگتا ہے، آپ کا پرابلم ہو جاتا ہے۔ آپ میں سے اگر کسی نے کبھی یہ پرابلم فیس کیا ہو اور اگر اس نے MRI کرائی ہو تو اس میں لکھا ہوگا کہ ڈسک پٹوین ایٹ L45 یا L345 یا اینڈ سو آن، اور اسی طرح لکھا ہوگا اس میں آپ کی MRI رپورٹ اگر ریکال کریں، آپ میں سے اگر کسی نے کرائی ہے، کمپریسنگ دا تھیکل سیک، کمپریس کر رہی ہے، تو اس کی وجہ سے یہ پرابلم سارے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور اگر یہ مسئلہ L3 سے آیا تو آپ کے گھٹنے، جیسا کہ آپ چارٹ پہ دیکھ رہے ہیں، خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پھر یا ریومیٹائڈ آرتھرائٹس ہو جائے گا یا آسٹیو آرتھرائٹس ہو جائے گا، اور آپ کے سیکچول آرگنز ایز یو گرو ان ایج وہ ویسے ویک ہونے لگتے ہیں، کیونکہ نروز تمام تر بلڈ سپلائی پہ کام کرتی ہیں۔ اور میں گزارش اس میں ایک اور کرنا چاہوں گا کہ جب ہم 50 کی دہائی کراس کرتے ہیں تو ایتھروسلوروسس شروع ہو جاتا ہے، ہماری نروز کی لچک جاتی رہتی ہے، اس میں اندر اور باہر سویلنگ آ جاتی ہے، پیسج خون کا کم ہو جاتا ہے مختلف وجوہات کی وجہ سے، جیسے کولیسٹرول بڑھ گیا، کچھ اور پرابلم ہو گیا، تو ان سب کی وجہ سے جب نروز اکڑاؤ کرتی ہیں تو ہماری الائنمنٹ آؤٹ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ ابتدا میں کسی مکینک کے پاس لے جائیں اپنی گاڑی کو، جب تھوڑا سا فالٹ ہو تو ظاہر ہے کہ وہ اسی وقت ٹھیک کر دے گا، تھوڑا وقت لگے گا۔ اور اگر آپ اگنور کرتے رہیں اور گاڑی کا انجن سیز ہونے تک اس کو لے جائیں تو زیادہ ٹائم لگے گا نا، پھر پرابلم آئے گا۔ تو آپ جب اپنی ہیلتھ کو which should get priority 1 in all respects، جب تک ہماری صحت ہے ہم تب تک ہی کام کاج کر سکتے ہیں نا، تب تک ہی بھاگ دوڑ کر سکتے ہیں نا۔ اور اگر ہم اس کو پرائرٹی نہیں دیتے، ہمیں کو ہلکی سی پین آتی ہے، ہمیں جو انکمفرٹیبل محسوس ہوتا ہے، اگر ہم اگنور کرتے ہیں، اس کو پرائرٹی نہیں دیتے، اس کا علاج نہیں کرتے، تو الٹیمیٹلی وہ سیریس پرابلم میں ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ دین اٹ ٹیکس ٹائم ٹو بی کیورڈ۔ اور کئی دفعہ تو سر کے پانی گزر چکا ہوتا ہے، گلے تک پہنچ چکا ہوتا ہے، جب آپ جاتے ہیں، جب کام کاج سے روک دیے جاتے ہیں تو ہماری معاشرہ ایسا ہے کہ وہ تب جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس جب یہ پرابلم بڑھ چکا ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، باہر کے ممالک میں ہم سے لائف ایکسپیکٹنسی بہت بڑھ گئی ہے، 87 کے قریب پہنچ رہی ہے، جیسے جاپان وغیرہ میں آپ دیکھ لیں، ایون ایشیا میں جاپان کے دیکھ لیں فگرز، یا مختلف ممالک کا دیکھ لیں، ہمارے یہاں جسٹ 67.5۔ کیوں؟ کہ وہ لوگ پریونٹیو کیئر پہ یقین رکھتے ہیں، ہر مہینے کائروپیکٹر کے پاس جاتے ہیں کہ ہماری الائنمنٹ کر دیں۔ الائنمنٹ تو آپ کو پتہ ہی نہیں لگتا کس وقت آؤٹ ہوئی ہے۔ آپ آج ابھی ملا کے دیکھیں، ہاتھ ملا کے دیکھیں، ٹانگوں کی لمبائی ناپیں تو آپ کو ابھی اندازہ ہو جائے گا کہ الائنمنٹ ہماری آؤٹ ہو چکی ہے۔ اور جب یہ وٹامنز منرلز کا آپ ٹیسٹ ہی نہیں کراتے تو اس میں تو کمی آئے گی نا، پھر ڈسک پٹوین بھی آئے گی، ڈسک پرابلم بھی آئے گا، اور پھر پرابلم آہستہ آہستہ بڑھتا جائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ اسٹچ ان ٹائم سیوز 9۔ اور اگر آپ وہ پرانا محاورہ بھی سنا ہوگا کہ گھوڑے کے نیل کی ایک کیل پہلے گئی اور پھر اس کو ریپیئر نہیں کیا تو پھر آگے مسئلہ بڑھتا جاتا ہے۔ جب مسئلہ بڑھ جائے تو تب علاج کریں گے تو اٹ ول ٹیک ٹائم۔ اگر آپ شروع سے ہی، اور باہر کے ممالک میں جیسے آپ اپنی گاڑی کی مینٹیننس کرانے جاتے ہیں، پیریوڈک ٹیوننگ کرانے جاتے ہیں، اسی طرح اسی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے کائروپریکٹر کے پاس ہر مہینے جایا جاتا ہے، ہمارے جسم کی الائنمنٹ کرنے کو، جو اس میں فلیکچویشن آ جاتی ہے وہ دور کر دیتا ہے۔ اور اگر آپ وٹامنز منرل کے ریگولر ٹیسٹ کراتے رہیں تو انشاءاللہ ان میں کمی بھی نہیں آئے۔ تو میں اس تمام بات کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ اپنی گاڑی جو ایک ضرورت کی چیز ہے آپ کو اسسٹ کرنے کی، اس کی مینٹیننس پہ، پیریوڈک مینٹیننس پہ اور ٹیوننگ پہ عین وقت پہ کراتے ہیں تو اپنی گاڑی جو ہماری سارا دن کام کاج کرتی ہے، ہمارا بوجھ اٹھاتی ہے، ہمارے بھاگنے دوڑنے میں مدد کرتی ہے، ہمارے کام کاج کرتی ہے، اس کو بھی ٹھیک رکھیں۔ نہ صرف سٹرکچر کو ٹھیک رکھیں
اپنے دماغ میں بھی غیر ضروری سٹریس نہ آنے دیں، کیونکہ دماغ باس ہے باڈی کا پورا، اور جب دماغ سٹریس میں آئیں گے ڈپریشن کے لوگ، انگزائٹی کے لوگ، سٹریس کے لینے والے لوگ وہ نہ بنیں۔ دماغ کو اپنے کام کاج کی طرف رکھیں۔ مائنڈ اینڈ باڈی اگر ہیلدی رہے گی تو آپ کے سب کام چلیں گے، سب کام آپ بہتر انداز میں کر سکیں گے، اور انشاءاللہ آپ صحت مند بھی رہیں۔ ٹیک کیئر ناظرین، جاوید مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔